أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا كلوا من طيبات ما وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث
سورہ بقرہ کی آیات 53 سے 59 تک پڑھی گئی. یاد کرو کہ ٹھیک اس وقت جب تم یہ ظلم کر رہے تھے ہم نے موسیٰ کو کتاب اور فرقان عطا کی تاکہ تم اس کے ذریعے سیدھا راستہ پا سکو. یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام یہ نعمت لیے ہوئے پلٹے تو انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ لوگوں تم نے بچھڑے کو معبود بنا کر اپنے اوپر سخت ظلم کیا ہے، لہذا تم لوگ اپنے خالق کے حضور توبہ کرو اور اپنی جانوں کو ہلاک کرو، اسی میں تمہارے خالق کے نزدیک تمہاری بہتری ہے. اس وقت تمہارے خالق نے تمہاری توبہ قبول کر لی کہ وہ بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے. یاد کرو جب تم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ ہم تمہارے کہنے کا ہرگز یقین نہ کریں گے جب تک کہ اپنی آنکھوں سے اعلانیہ خدا کو تم سے کلام کرتے ہوئے نہ دیکھ لیں. اس وقت تمہارے دیکھتے دیکھتے ایک زبردست کڑکے نے تم کو آ لیا، تم بے جان ہو کر گر چکے تھے، مگر پھر ہم نے تم کو جلا اٹھایا، شاید کہ اس احسان کے بعد تم شکر گزار بن جاؤ. ہم نے تم پر ابر کا سایہ کیا، من و سلوا کی غذا تمہارے لیے فراہم کی، اور تم سے کہا کہ جو پاک چیزیں ہم نے بخشی ہیں انہیں کھاؤ، مگر تمہارے اسلاف نے جو کچھ کیا وہ ہم پر ان کا ظلم نہ تھا بلکہ انہوں نے آپ اپنے ہی اوپر ظلم کیا تھا. پھر یاد کرو جب ہم نے کہا تھا کہ یہ بستی جو تمہارے سامنے ہے اس میں داخل ہو جاؤ، اس کی پیداوار جس طرح چاہو مزے سے کھاؤ، مگر بستی کے دروازے میں سجدہ ریز ہوتے ہوئے داخل ہونا اور کہتے جانا حطتن حطتن، ہم تمہاری خطاؤں سے درگزر کریں گے اور نیکوکاروں کو مزید فضل و کرم سے نوازیں گے، مگر جو بات ان سے کہی گئی تھی ظالموں نے اسے بدل کر کچھ اور کر دیا. آخر کار ہم نے ظلم کرنے والوں پر آسمان سے عذاب نازل کیا، یہ سزا تھی ان نافرمانیوں کی جو وہ کر رہے تھے. جیسے کہ آپ اچھی طرح واقف ہیں کہ بنی اسرائیل کے واقعات کا یہ سلسلہ ہے. جب بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے یہ بات اس وقت یاد دلائی جب قرآن مجید کا نزول شروع ہوا اور مدینہ طیبہ کے اطراف میں یہودیوں کے بہت سے قبائل تھے جس کی تفصیلات آپ کو سیرت کی کتابوں میں ملتی ہیں،
اور قرآن مجید مسلمانوں سے تو مخاطب تھا ہی، کافروں سے بھی مخاطب تھا، لیکن خاص طور سے بنی اسرائیل کو قرآن نے مخاطب کیا اور ان کو یہ بات یاد دلائی کہ اے اسرائیل کے بچوں، بنی اسرائیل، اسرائیل کے بیٹوں، ابھی اسرائیل کون ہے؟ اسرائیل اصل میں اسحاق علیہ السلام کا نام ہے، اور جتنے بنی اسرائیل یا اہل کتاب ہیں وہ اسحاق علیہ السلام کی اولادوں میں سے ہیں۔ اب یہ تو قریب قریب 4000 سال پہلے سے یہ سلسلہ ان کی اولادوں کا چل رہا تھا، اور اس میں بہت سارے پیغمبر گزر چکے تھے، جن میں جلیل القدر پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی تھے، اور زیادہ تر بنی اسرائیل کو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کے واقعات ہی یاد دلائے گئے، اگرچہ کہ دیگر بہت سے انبیاء ان میں گزرے ہیں، ان کی بھی تفصیلات قرآن مجید میں کئی جگہوں پر وقتاً فوقتاً آتی رہی ہیں، لیکن زیادہ تر تذکرہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا ہے، اور یہاں پر بھی وہی سلسلہ چل رہا ہے۔ ہم نے اس سے پہلے بھی ایک رکوع پڑھا، اور یہ اس کے بعد دوسرا رکوع چل رہا ہے جس میں بنی اسرائیل کو مخاطب کیا گیا اور کہا گیا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، اے بنی اسرائیل یاد کرو کہ ہم نے تم کو تمام عالم کے لوگوں پر فضیلت عطا کی تھی، اور ہم نے تمہارے اوپر بہت سی نعمتیں نازل کی تھیں۔ اب ان نعمتوں کا سلسلہ تو چلتا رہا ہے، اور بنی اسرائیل کو یاد دلایا گیا کہ تم کو فرعون سے نجات دی گئی، جو تمہارے بیٹوں کو قتل کرتا تھا، بیٹیوں کو زندہ چھوڑتا تھا، موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے تمہارے پاس بھیجا اور ان کے ذریعے سے فرعون کو غرق دریا کیا اور فرعون سے تم کو نجات عطا کی۔ پھر جب فرعون سے نجات عطا کر دی گئی، تمہاری آنکھوں کے سامنے فرعون غرق ہو گیا، پھر اس کے بعد تم جب آگے بڑھے دریا پار کر کے، تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تھا اس دریا کے پار ایک شہر ہے خاص قسم کا، جہاں پر بہت ساری اچھی پیداوار ہوتی ہے، کھانے پینے کی بہت سی چیزیں ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ وہاں کی قوم بڑی زبردست ہے، بڑی طاقتور ہے، مگر ہم نے اس سرزمین کو تمہارے لیے لکھ دیا ہے، اس لیے تم اس میں داخل ہو جاؤ، مدد و نصرت اللہ کی تمہارے ساتھ ہے۔ لیکن اس موقع پر بنی اسرائیل نے اس بستی میں داخل ہونے سے گریز کیا، اور مختلف واقعات اس کے ہیں جس کی تفصیلات مختلف صورتوں میں ہم کو ملتی ہیں۔ یہاں پر صرف اشارہ کیا گیا ہے، اور یہ بات یاد دلائی گئی ہے کہ اللہ کا اتنا بڑا احسان ہوا، فرعون سے تم کو نجات دی گئی، دوسری بستی میں داخل ہونے کے لیے کہا گیا، مدد و نصرت کا وعدہ کیا اللہ تعالیٰ نے، لیکن پھر بھی تم نے گریز کیا اللہ کی بات کو ماننے سے، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے اس بستی میں داخل ہونے میں 40 سال تک پابندی لگائی، اور ایک کھلے میدان میں بنی اسرائیل کو چھوڑ دیا گیا۔ اب وہ نہ آگے بڑھ سکتے تھے، نہ واپس اپنے گھروں کو جا سکتے تھے۔ لوگوں نے بہت ساری تفصیلات لکھی ہیں، اس زمانے کی 40 سال کی تفصیلات کوئی معمولی بات نہیں، 40 سال تک کے بغیر گھر کے صرف میدان میں پڑے رہنا، سردی ہے، گرمی ہے، بارش ہے، دھوپ ہے، موسموں کی تبدیلیاں ہیں، جانوروں کے حملے ہیں، کیا کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ عام طور پر بھی موسموں میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہر سال جو تبدیلی آتی ہے، تیز ہوائیں چلتی ہیں، زوردار بارش ہوتی ہے، لوگ اپنے گھروں میں رہتے ہیں تو محفوظ ہوتے ہیں، اگر کھلے میدان میں پڑے رہیں تو پھر یہ ساری کی ساری قوم تباہی و بربادی کا نشانہ بنے گی اور ہلاک ہو جائے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کو ان کو باقی بھی رکھنا منظور تھا، سزا بھی دی گئی، باقی بھی رکھا، اور ان کی بقا کے لیے جو جو چیزوں کی ضرورت تھی وہ ساری اللہ تعالیٰ نے ان کو مہیا کروائی۔ میں تھوڑا آپ کی طرف ہی پلٹ جاتا ہوں، سامنے تو کوئی بھی نہیں، ٹھیک ہے بیٹھیے، میں اکیلا پلٹنا آسان ہے سب کو پلٹانے سے۔ وعلیکم السلام۔ اور پھر اس کے بعد جب وادی تیہ میں، اس وادی کا نام تھا وادی تیہ، جس میں موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو 40 سال رہنا پڑا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ یہ قوم اپنے گھروں کو واپس جانے کے لیے روزانہ واپسی کا سفر کرتی تھی، گھر کی طرف چلو بھائی گھر کو چلے جائیں گے،
اب یہاں کب تک پڑے رہنا ہے، جاتے تھے، لیکن دوسرے دن صبح واپس پھر اسی وادی میں آ جاتے تھے، وہ اپنے گھر کو جا ہی نہیں سکتے۔ اور پھر ان کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کیا تھا، دن میں ان کے اوپر پورا ابر کا سایہ ہوتا تھا، دھوپ ان کے اوپر نہیں آتی تھی، ابر ان کے اوپر چھت کا کام کرتا تھا۔ تو عذاب میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر ایک انعام جاری کیا تھا، اگرچہ کہ اللہ ناراض ہے کہ اللہ کی نافرمانی کی انہوں نے، جس شہر میں داخل ہونے کے لیے وقت کے پیغمبر کے ساتھ اللہ کے وعدے کے ساتھ ان کو حکم دیا گیا تھا، وہ حکم انہوں نے ماننے سے انکار کر دیا۔ تو عذاب یہ ہے کہ نہ وہ آگے شہر میں جا سکتے ہیں، نہ واپس گھر کو آ سکتے ہیں۔ لیکن اس عذاب کے دوران میں بھی اللہ کا فضل، اس کا کرم، اس کی نعمت یہ ہے کہ دن کے وقت میں ان کے اوپر ابر کا سایہ رہتا ہے۔ اور دوسری فضیلت، دوسرا انعام اللہ تعالیٰ کا اس سزا کے زمانے میں بھی یہ ہے کہ کھانے کے لیے ان کو غذا دی گئی۔ نزلنا علیکم المن والسلوى، ہم نے تمہارے اوپر من و سلوا نازل کیا۔ من و سلوا کی تفصیل یہ بتائی گئی ہے، کسی نے ترنجبین کا لفظ لکھا ہے اور کسی نے کہا ہے کہ دو قسم کی کھانے کی چیزیں آسمان سے روزانہ نازل ہوتی تھیں۔ ایک تو دھنیا کی طرح کی کوئی دانے ہوتے تھے جو آسمان سے برف کی شکل میں نازل ہو کے زمین پہ تہ بتہ جم جاتے تھے، اور سلوا کہا گیا ہے کہ بٹیروں جیسی پرندوں کی شکل میں پرندے آتے تھے اور وہ پرندوں کو کھاتے تھے ان دھنیا جیسی شکل والی چیز سے ملا کر۔ تو ایک دھنیا والی شکل کی جو چیز تھی وہ میٹھی تھی اور اس کو کچھ پکانے یا کچھ بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، ڈائریکٹ اس کو کھا سکتے تھے، گویا کہ ایک ریڈی میڈ فوڈ تھا، اس کو وہ کھا سکتے تھے۔ اور پرندے جو بٹیر کی شکل تھے وہ بھی جیسے اللہ تعالیٰ کی مرضی ہوتی ویسے بنے بنائے تیار آتے تھے، ڈائریکٹ اس کو کھا سکتے۔ ان کو پکانے، کمانے اور زراعت کرنے، کسی قسم کی مصیبت اور مشقت اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ ہم اور آپ بھی زندگی گزارتے ہیں اسی زمین کے اوپر، لیکن ایک ایک وقت کے کھانے کے لیے کتنی کتنی محنت کرتا ہے انسان۔ عورتوں کا تو زندگی کا آدھے سے زیادہ حصہ کچن میں گزر جاتا ہے، پکاتے پکاتے، اور اس پکوان کے لیے، غذا فراہم کرنے کے لیے مرد کی آدھی سے زیادہ زندگی باہر کمانے میں گزر جاتی ہے۔ مرد کما کے لاتے رہتا ہے، عورت پکاتے رہتی ہے اور پیٹ بھرتا رہتا ہے، زندگی چلتے رہتی ہے۔ لیکن یہاں پر اللہ کا عذاب بھی ہے اور اس کا انعام بھی یہ ہے کہ کمانے پکانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کھانے پینے کا ایسا ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ نے انتظام کر دیا کہ من و سلوا نازل ہو رہا ہے اور کھاتے پیتے پڑے ہوئے، پرابلم کچھ بھی نہیں ہے۔ اچھا، اب لباس کا مسئلہ رہ گیا، رہنے کے لیے تو زمین آسمان ہے، کھانے کے لیے من و سلوا ہے۔ کپڑوں کے بارے میں یہ آیا ہے کہ 40 سال کا عرصہ کوئی معمولی عرصہ نہیں ہے، پوری ایک انسان کی زندگی ہوتی ہے۔ جو بچہ پیدا ہوا انہیں 40 سال تک بڑا، جوان، بوڑھے، بڑھاپے کے قریب آ جاتا ہے، اور آدمی کھاتے پیتے رہتے رہتے کبھی بہت موٹا ہو جاتا ہے، جسم کے اندر تبدیلیاں آتی رہتی ہیں۔ تو آن کے جو کپڑے رہتے تھے وہ کپڑے آدمی کے نشو نما کے ساتھ ساتھ بڑے چھوٹے بھی ہوتے رہتے تھے خود بخود۔ اتنا آٹومیٹک سسٹم اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے فراہم کر دیا تھا، لیکن عذاب یہ تھا کہ گھر کو نہیں جا سکتے اور آگے بھی نہیں جا سکتے تھے اس شہر میں جس میں جانے کے لیے حکم دیا گیا، کیونکہ انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ اس کی مزید تفصیلات قرآن مجید میں دوسری جگہ یہ ہے کہ وہ شہر جس میں جانے کا حکم دیا گیا تھا اس میں بہت طاقتور قوم رہتی تھی، اس کو قوم عمالقہ کہا گیا، بڑی جنگجو قوم تھی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ تم داخل ہو جاؤ، اللہ نے تمہارے لیے وہ زمین لکھ دی ہے، لیکن اس کی طاقت و قوت سے ڈر کے مارے یہ لوگ اللہ کے رسول یعنی موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اذهب انت وقاتلا انا هاهنا قاعدون، اے موسیٰ آپ اور آپ کے اللہ جا کر لڑ لیجئے، ہم تو یہیں بیٹھے رہیں گے، ہم تو جا کے لڑنے کے لیے تیار ہی نہیں۔
نتیجہ یہ ہوا کہ وعدے تھی میں بھٹکنے کے لیے چھوڑ دیا گیا اور اس میں بھی انعامات تھے. یہ ساری چیزوں کا ذکر کرنے کے بعد اب اللہ تعالیٰ نے اپنے احکام کے نزول کا جو وعدہ تھا وہ پورا کرنے کے لیے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا, اور اس واقعے سے آج جو آیتیں پڑھی ہیں وہاں سے اس کا آغاز ہو رہا ہے. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً, ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ کیا. ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ, ہلکا سا اشارہ گزشتہ کے 10 میں نے کیا تھا کہ پہلے موسیٰ علیہ السلام کو 30 راتوں کے لیے بلایا گیا تھا, بعد میں 10 راتوں کا اضافہ کیا گیا, اور جب 30 راتوں کے یعنی دنوں کے بعد 30 رات 30 دن موسیٰ علیہ السلام نہیں آئے, آنے میں دیر ہو گئی, تو ان کے درمیان میں ایک شخص تھا جس کا نام سامری تھا. اس نے تمام بنی اسرائیل کے زیورات کو اکٹھا کیا سونے کے, اس کو پگھلا کر ایک بچھڑے کی شکل بنائی, اس میں کوئی چیز ڈال دی جس کے وجہ سے جب اس بچھڑے کے اندر سے ہوا پاس ہوتی تھی تو ایک بیل کے ڈکارنے کی آواز آتی تھی, گوئے کہ ایک چمتکار ہو گیا. اس چمتکار کو دیکھ کر کمزور عقیدے کے لوگ اس بچھڑے کی پوجا کرنے لگے. ان کو بھٹکایا گیا کہ ارے موسیٰ علیہ السلام کہاں خدا کے پاس گئے, خدا تو یہاں ہے اور موسیٰ علیہ السلام تو بھٹک گئے, اب یہ بچھڑے میں سے آواز آ رہی ہے, تو دیکھ کے لوگ سمجھنے لگے کہ یہی خدا ہے. یہ سارا معاملہ ہو گیا. موسیٰ علیہ السلام جانے سے پہلے اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو قوم کی نگرانی کرنے کے لیے چھوڑ کر گئے تھے. اب جب موسیٰ علیہ السلام 40 راتوں کا عرصہ مکمل ہونے کے بعد واپس آئے تو کیا دیکھتے ہیں, ثم اتخذتم العجل من بعد ذلك من بعده وانتم ظالمون, موسیٰ علیہ السلام کی قوم بچھڑے کی پوجا میں لگی ہوئی ہے اور یہ لوگ بڑے ظالم ہو گئے. مزید تفصیلات سورۃ طہٰ میں ہم کو ملتی ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام آئے, قوم کو بچھڑے کی پوجا کرتے ہوئے دیکھا تو اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کی پیشانی کے بال پکڑ کر کھینچے, ان کو مارنے گئے, غصے میں آ گئے, تورات کی تختیاں بازو میں ڈال دیں. پھر بھائی حضرت ہارون علیہ السلام نے کہا میرے اماں کے بیٹے, یہ ایک انداز تھا ان کو یاد دلانے کے لیے کہ بھائی میں سگا بھائی ہوں تمہارا, تم میرے سگے بھائی ہو, ذرا خیر ہو, سنو میری بات تو سنو, اگر اتنا غصے میں آنے کی کیا ضرورت ہے. پھر انہوں نے اپنی صفائی پیش کی اور کہا کہ میں چاہتا تھا کہ اس قوم کو روکوں اور بہت کوشش کی میں نے اپنے حد تک, لیکن یہ قوم ماننے کے لیے تیار نہیں تھی اور مجھے بھی جان سے مار ڈالنے کے قریب ہو گئے تھے. بہرحال موسیٰ علیہ السلام کا غصہ ٹھنڈا ہوا اور اب قوم کو بھی پشیمانی ہوئی, ان کو بھی احساس ہوا کہ غلطی ہم سے ہوئی ہے اور ہم نے غیر ضروری بچھڑے کی پوجا کی. تو جب انہوں نے محسوس کیا کہ ہم سے غلطی ہوئی, اللہ سے معافی مانگی, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم عفونا عنکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون, ہم نے تمہارے گناہ کو معاف کر دیا تاکہ تم شکر گزار بنو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, موسیٰ علیہ السلام کو ہم نے قرآن نہیں بلکہ فرقان, کتاب اور فرقان دی. اب یہاں پر تورات کو بھی فرقان کہا گیا ہے. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب و فرقان دی تاکہ تم ہدایت پر آ جاؤ. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ یا قومی انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل فتوبوا الی باریکم فاقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, جب یہ بچھڑے کی پوجا میں ملوث پائے گئے اور توبہ کرنا چاہتے تھے تو توبہ کا طریقہ کیا ہونا چاہیے, توبہ کس طرح کریں, وہ اس میں ڈیسائیڈ کیا اللہ تعالیٰ. تو جب تم نے بچھڑے کی پوجا کی تو بہت بڑا گناہ کیا, اللہ کے ساتھ شرک کیا, تو اب اس کا طریقہ توبہ کا یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو قتل کرو. اس کا مطلب خودکشی نہیں ہے بلکہ ہر آدمی اپنے خاندان کے اس آدمی کو قتل کرے جس نے بچھڑے کی پوجا کی. وہ آدمی جو پوجا میں شریک نہیں ہوا اس کو قتل کرے جو پوجا میں شریک ہوا. خاندان کے مختلف لوگ تھے اور بنی اسرائیل سب آپس میں ایک دوسرے کے خاندانی رشتہ داری تھے, تو کچھ لوگ پوجا میں شریک ہوئے, کچھ لوگ توحید پر قائم رہے. جو توحید پر قائم رہے ان کو حکم دیا گیا کہ ان کو قتل کرو جنہوں نے پوجا کی, بچھڑے کی پوجا میں شریک ہوئے ان کو قتل کرو. فقتلوا انفسکم,
باتخاذكم العجلا فتوبوا الى باريكم، اس طرح اپنے رب کے حضور توبہ کرو، فقتلوا انفسكم ذلكم خير لكم عند باريكم فتاب عليكم انه هو التواب الرحيم، یہی توبہ کا طریقہ ہے، چنانچہ انہوں نے اللہ کے حکم کے مطابق اپنے ان رشتہ داروں کو قتل کیا جنہوں نے بچھڑے کی پوجا میں حصہ لیا۔ اس سے معلوم ہوتا ہے یہ کوئی معمولی قصہ نہیں ہے، آپس میں ایک دوسرے کو قتل کرنا معمولی بات ہے، مگر اتنی سخت توبہ کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تجویز کی اور اس پر ان سے عمل کروایا، تب کہیں جا کر ان کی توبہ قبول ہو۔ اور تمہارے لیے یہ بہتر ہے تمہارے رب کے نزدیک، تاکہ اور وہ بڑا توبہ قبول کرنے والا ہے۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، اب یہ قتل کا قصہ ختم ہو گیا، توبہ ہو گئی، اب جو لوگ توحید پرست موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے گویا کہ سچے پکے مسلمان اب باقی رہ گئے تھے، ان کو کہا گیا کہ دیکھو چلو یہ تو معاملہ ختم ہو گیا، ایک جھگڑا ختم، اب میں اللہ کی پاس سے کتاب لے کر آیا ہوں، تورات ہے، فرقان ہے، اللہ کے احکام ہیں، اس پر عمل کرو، میں اللہ کے پاس سے لے کر آیا ہوں۔ تو اب یہاں لوگوں نے ٹیڑھے سوالات شروع اور کہنے لگے کہ بھائی آپ بول رہے ہیں کہ یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے اور آپ جا کے طور پر اللہ سے بات کر کے آئے ہیں، ہم کیسا مان لینا، ہم تو اللہ کو دیکھے نہیں، ہم اللہ تعالیٰ کو آپ سے بات کرتے ہوئے جب تک نہ دیکھیں گے ہم ایمان نہیں لائیں اور آپ کی بات نہیں مانیں گے، تورات پر عمل نہیں کریں گے۔ یہ ضد انہوں نے کی۔ وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، ہم اللہ تعالیٰ کو کھلم کھلا دیکھنا چاہتے ہیں، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، واقعی کی تفصیلات یہ ہے کہ جب موسیٰ علیہ السلام نے ان سے تورات پر عمل کرنے کا مطالبہ کیا تو انہوں نے پہلا اعتراض یہ کیا کہ ہم کو کیا معلوم یہ کتاب اللہ کی ہے نہیں ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ٹھیک ہے بھائی چلو میرے ساتھ تورات پہ، تم کو بھی اللہ سے بات کرا دیتا ہوں، تورات کوہ طور پر لے کے گئے۔ اب پوری قوم کو تو نہیں لے جا سکتے، بڑی تعداد ہے، قوم کے 70 قبیلے تھے، ہر قبیلے کے ایک ایک سردار کو منتخب کیا، اب یہ 70 قبیلوں کو لے کر کوہ طور پر پہنچے، وہاں جا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کی، اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول کی، آسمان سے آواز آئی، اللہ تعالیٰ نے بات کی، موسیٰ علیہ السلام نے بھی سنا، یہ 70 سرداروں نے بھی سنا کہ آواز آ رہی ہے، حکم دیا جا رہا ہے کہ تورات ہے اس پر عمل کرو۔ آواز سننے کے بعد بھی قوم نے کہا کہ بھائی آواز تو آ رہی مگر کوئی نظر نہیں آ رہا ہے، کون بولنا نہیں مانا، کیا ہی بہتر ہوتا کہ ہم اللہ کو کلم کلا دیکھ لیتے۔ اب گستاخی حد سے زیادہ ہو گئی، تو اچانک اللہ تعالیٰ کی طرف سے کڑاکے کی بجلی آئی، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ، ایک صاعقہ، ایک زوردار بجلی، ایک کڑک نے تم کو اپنی گرفت میں لے لیا، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، اور تم یہ سب منظر دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں، پورے لوگ مر گئے، موسیٰ علیہ السلام اکیلے باقی رہے۔ اب موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ یہ سارے 70 سردار مر گئے، اب میں قوم کو جا کے کیا جواب دوں گا، میں تو قوم سے وعدہ کر کے لایا تھا کہ چلو تم سب تو نہیں جا سکتے، تمہارے سردار آ کے کم سے کم بات کر لیے اللہ تعالیٰ سے، آواز سن لیے تو تم یقین کر لو گے، ہم اس سردار آگے بولے تو یقین کر لیں گے، اب اس سرداروں کو لے کے آئے، انہوں نے گستاخی کی، مر گئے۔ اب موسیٰ علیہ السلام قوم کے پاس جائے کہ کیا جواب دیں گے، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی اللہ میں قوم کو کیا منہ دکھاؤں گا، قوم بولے گی سازش کر کے لا کے مار ڈالیں، اس لیے ذرا دوبارہ ان کو زندہ کر دیجئے۔ تو موسیٰ علیہ السلام کی دعا قبول ہوئی، ثم بعثناکم من بعد موتکم، تمہارے مرنے کے بعد ہم نے تم کو دوبارہ زندہ کیا، لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر گزار بنو، وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى، یہ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جا کے مر کے زندہ ہونے کا واقعہ بعد میں پیش آیا، اور وہ وادی تی میں بھٹکنے اور وہاں پر من و سلوا کے نزول کا واقعہ پہلے پیش آئے، لیکن یہاں پر آیات کا کی ترتیب تھوڑی سی الٹی ہے۔ اب یہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے، کسی واقعے کو پہلے بیان کرتے ہیں، کسی کو بعد میں بیان کرتے ہیں، تو اس کا ذکر ہم بھی پہلے کر چکے ہیں، لیکن آیتوں کا تسلسل اس طرح سے
وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى. چونکہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد دلا رہے ہیں، جو نعمت پہلے تھی اس کو بعد میں یاد دلایا، جو بعد میں تھی اس کو پہلے یاد دلایا. بہرحال نعمتوں کا ذکر کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وہ بھی ایک نعمت تھی کہ ہم نے تم کو وہاں وادی تیہ میں بادلوں کے سائے میں رکھا تھا اور من و سلمہ نازل کیا تھا. کلو من طیبات ما رزقناکم، کھاؤ پیو اللہ کی طرف سے جو تم کو پاک رزق دیا گیا ہے. وما ظلمونا ولکن کانوا انفسهم یظلمون، اور ہم نے تم سے کہا تھا کہ دیکھو کھاؤ پیو مگر اللہ کی نافرمانی مت کرو، گناہ مت کرو، ظلم مت کرو، لیکن تم نے اپنے آپ پر ظلم کیا. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، اب یہ بھی واقعہ بعد میں پیش آیا، پہلے پیش آیا، ذکر بعد میں ہو رہا ہے. ہم نے تم سے کہا تھا کہ اس شہر میں داخل ہو جاؤ، هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، اس شہر میں، اس گاؤں میں، جو بھی آپ سمجھیں، داخل ہو جاؤ. فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا، اور تم کو کہا گیا تھا کہ یہاں جو کچھ کھانے پینے کے لیے ملا اس کو اچھی طرح سے کھاؤ پیو، لیکن جب شہر میں داخل ہونا تو سجدہ کرتے ہوئے داخل ہونا. وَقُولُوا حِطَّةٌ، اور حِطَّةٌ کہتے ہوئے داخل ہونا تو نَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ، اگر تم حِطَّةٌ کہتے ہوئے داخل ہو گئے تو تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اب یہ سب ہونے کے بعد وہ سزا کا دور بھی ختم ہو گیا، 40 سال مکمل ہو گئے. اب جب وہ مطلوبہ شہر میں داخل ہونے کا موقع آیا تو کہا گیا کہ سجدہ کرتے ہوئے حِطَّةٌ کہتے ہوئے داخل ہو، تو قوم نے حِطَّةٌ کے لفظ کو تبدیل کر دیا. حِطَّةٌ میں اللہ تعالیٰ چاہتے تھے کہ یہ لوگ اللہ کی مغفرت طلب کریں تو ان کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، خطاؤں کو درگزر کر دیا جائے، مگر انہوں نے وہ الفاظ بدل دیے، کچھ اور کہا اور شہر میں داخل ہوئے. لیکن وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ، فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ، جو چیز ان کو کہنے کے لیے کہا گیا تھا اس کو تبدیل کر دیا، اب وہ نہیں کہا. فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، تو پھر سے ان کے اوپر اللہ کا عذاب آیا اور ان کو اللہ کے عذاب کا مزہ چکھایا گیا. کس قسم کا عذاب آیا اور ان کو عذاب میں کیا مصیبت پیش آئی، اس کی تفصیلات آگے آئیں گی. مسئلہ صرف اتنا ہی ہے کہ بندے کو چاہیے کہ اللہ کے احکامات کی پیروی کرے بلا چونو چرا. جو حکم اللہ کی طرف سے دیا گیا اس پر عمل کرو گے تو دنیا میں بھی ترقی ملے گی اور آخرت میں بھی اللہ کی رضا خوشنودی حاصل ہوگی. اب جب کہ یہ زمانہ آیا ہے، جب قرآن نازل ہو رہا ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پاس آ چکے ہیں، پچھلے زمانے کے سارے واقعات تم کو یاد دلائے جا رہے ہیں، تو ایک بار پھر تم کو غور و خوض کرنے کا موقع دیا جا رہا ہے. کم از کم اب تو سوچ لو، تمہارے پچھلے واقعات قرآن میں نازل ہو رہے ہیں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کلام ہے اور تمہارے پاس جو تورات کی شکل میں پچھلی کتاب موجود ہے اس کی تصدیق کر رہا ہے، تو اب تمہارے لیے کوئی حجت کی بات باقی نہیں رہی. ساری حجتیں مکمل ہو چکی ہیں، حق اور باطل تمہارے سامنے واضح ہے. تمہارا کام ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤ. نہیں لاؤ گے تو جیسا پچھلے زمانے میں نافرمانی کے نتیجے میں عذاب کے مزے چکھ چکے ہو، پھر سے اب عذاب آئے گا اور تم کو عذاب کی سزا ملے گی. اب سیرت کے واقعات پر غور کریں تو پتہ چلے گا کہ مدینہ طیبہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے معرکے ہوئے اس میں ایک اچھے خاصے معرکوں کی تعداد یہودیوں کے ساتھ تھی. بنو قینقاع، بنو نذیر اور دوسرے قبائل کے خلاف حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کی، ان کو تہ تیغ کیا، جتنے قتل ہو سکتے تھے ان کو قتل کیا گیا اور جو بچ گئے تھے ان کو مدینہ کے باہر حکال دیا گیا، یعنی شہر بدر کر دیا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں تشریف لانے کے بعد آسمانی عذاب بہت کم، کافروں کے لیے اصل عذاب مسلمان کی تلوار ہے، کیونکہ جہاد کا حکم دیا گیا. مشرکین مکہ کے اوپر بھی جو عذاب آیا جنگ بدر کی شکل میں، جنگ احد کی شکل میں، اور یہ سلسلہ چلتے چلتے آخرکار فتح مکہ کی شکل میں ان کے اوپر عذاب مکمل ہو گیا. مکہ مسلمانوں کے ہاتھوں فتح ہو گیا اور مشرکین کی ساری اکڑ نکل گئی.
بہت سارے قتل کر دیے گئے، بے گھر ہو گئے، باقی جو تھے آخرکار مسلمانوں کے سامنے آ کر ان کو اسلام قبول کرنا پڑا، جھکنا پڑا۔ تو کافروں کو اب ہم جو دعا کر رہے ہیں وہ عالم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل، اے اللہ جیسے آپ نے ابراہ کے اوپر عذاب نازل کیا، یہ لوگوں کے اوپر بھی عذاب نازل کر، نوح علیہ السلام کی قوم پر جیسے عذاب نازل کیا ان لوگوں کے اوپر بھی عذاب نازل کر، اور ابراہیم علیہ السلام کی قوم پر جیسے عذاب نازل کیا ان کے اوپر بھی عذاب نازل کر۔ اس زمانے میں پچھلے پیغمبروں پر اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ کافروں پر عذاب نازل کر کے ان کو ہلاک کرتے تھے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعثت کے بعد عذاب کی شکل آسمانی عذابوں کی، طوفان کی، آندھیوں کی، زلزلوں کی، مست صورت کی نہیں رہی۔ اب عذاب یہی ہے کہ مسلمان کے ہاتھوں ان کا سر قلم کیا جائے۔ یہ بہت بنیادی بات ہے۔ سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو 26 پارے میں، اس کے اندر بھی مسلمانوں کو قتال کے لیے ابھارا گیا ہے، اور اس میں مفتی شفیع صاحب نے لکھا ہے کہ سورہ محمد کا نام سورہ قتال بھی ہے، اور اس میں بتایا گیا ہے کہ اب کافروں پر آسمانی عذاب نہیں، اب ان کا عذاب یہی ہے کہ مسلمان اپنے ہاتھوں سے ان کو قتل کریں۔ یہ ایسا نقطہ ہے جو ہم بھلا چکے اور خالی بدعائیں کر لیتے ہوئے، وظیفے پڑھ لیتے ہوئے بیٹھے گئے، اس لیے ذلیل و خوار۔ جب مسلمان مومن ظالموں، کافروں، مشرکوں اور دہشت گردوں سے خود جہاد کرتا ہے تب اللہ کی مدد و نصرت آتی ہے۔ اگر اس کا نمونہ دیکھنا ہے تو ہمارے اس زمانے میں طالبان کو دیکھا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کو صحیح طریقے سے پڑھنے، سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ الحمد لله رب العالمين۔